बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, थोड़ी देर में इमरान खां की मशीरें बानी PTI साबक वज़ीर आज़म इमरान खां की मशीरें गुज़श्ता अब थोड़ी देर में अडयाला जेल के बाहर अदालत और जेल मैनुअल के मुताबिक अपने भाइयों से मिलना जाएगी। क्या हुकूमत एक दफ़ा फिर तौहीन अदालत करेगी? क्या एक कैदी को और उसके अहले खाना को उनके हकूक से महरूम किया जाएगा? और दूसरी तरफ पाकिस्तान की हुकूमत इस वक्त माशी डूबती हुई नैया को बचाने की बजाय मुल्क में इकॉनमी और सियासी इस्तेकाम लाने की बजाय इंतकामी कार्रवाइयों की तरफ गामजन है। हलीमा खां ने कहा कि हमें गिरफ्तार करना है, कर ले, हमें जेल में डाल दे, हम जेलों से नहीं डरते, हमारा भाई इमरान खां अवाम की हकीकी आज़ादी से जंग लड़ा। दूसरी तरफ नाज़रीन, जिस जस्टिस मोहतरम तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट में 5 जजों के साहिबान के हमरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जैसे मान के हमरा इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी कि हमें हरासा किया जा रहा है, हमें अदारे हरासा कर रहे हैं, हमें इंसाफ नहीं करने दिया जा रहा। तारक महमूद जंगारी के डिग्री केस पर उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। सीनियर हाफिज साकब बशीर मतीउल्लाह जान के मुताबिक उन्हें ऑफर की गई, आपको किसी और अदालत का चीफ जस्टिस बना देते हैं, लेकिन आज उनकी दरख्वास्त पर जो वैलिड पॉइंट थे उसे मुस्तरद कर दिया गया। सरफराज डोगर ने जो खुद 15वां नंबर पे थे, इस मौके पर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि जनाब, मैंने जो 6 जजों को आपके बारे में खत लिखा था, मैं आपके बारे में पिटिशनर हूं सरफराज डोगर साहब से, आप मेरा केस नहीं सुन सकते। लेकिन आज उन्होंने उनकी दोनों दरख्वास्तें डबल बेंच में केस सुनने की और केस सुनने की और सरफराज डोगर को बेंच से अलग होने की दरख्वास्त मुस्त कर दी। उनमें उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया था कि आप ये बेंच नहीं बना सकते, अपील का हक मुझसे छिन जाएगा। जस्टिस तारिक महमूद जारी के डिग्री केस पर तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। सरफराज डोगर साहब ने अपने हक में खुद ही टेक्निकली बुनियाद पर उनकी दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। नाज़रीन, सरफराज डोगर साहब तारक महमूद जंगारी साहब ने मौक़िफ़ बनाया था कि ये केस पहले सिंगल बेंच सुन सकता है, अगर वो मुस्तरद करता है तो उस पर डबल बेंच इस केस की समाअत करेगा। मुझे एक अपील से मेरा हक छीन लिया जाएगा, जिस पर उन्होंने आज तहरीरी जवाब कर दिया। नाज़रीन, डोगर साहब सरफराज डोगर साहब ने जैसे तरीके को काम करने से रोका था माजी में, पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ था किसी जज ने अपने कुलीग जज हाई कोर्ट के ही जज को काम से रोका था, जिस पर तारिक महमूद जहांगीरी सुप्रीम कोर्ट गए और वहां उनके हक में फैसला हुआ। तारक जहांगीरी ने कहा, आप सरफराज डोगर को आपके खिलाफ दरख्वास्त दी है, आप इस बेंच से अलग हो जाए। उन्होंने बेंच से अलग होने की दरख्वास्त खुद मुस्तरद कर दी और एक कच्चे जज को साथ बैठा लिया। नादरीन, इस मौके पर साहब जियो टीवी के प्रोग्राम में शाहजेब खानजादा ने जो इस प्रोग्राम को जिक्र किया, इसीलिए इमरान खान गिरफ्तार में है। ये 26वीं और 27वीं तरमीम में मुल्क में इंसाफ की उम्मीद खत्म हो चुकी है। अब सुनिए, शाहजेब खानजादा ने अपने प्रोग्राम में इस केस पे दरख्वास्त मुस्तरद होने पर क्या राय दी, ये सुनिए। मैं भी जज हूं। मैंने आपके ट्रांसफर सिक्योरिटी के खिलाफ पिटीशन फाइल की है। ये मफादात का टकराव है। आप इस केस में मेरे खिलाफ नहीं बैठ सकते। जैसे तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि आपने मुझे अदालती काम से भी रोक दिया। पाकिस्तान और भारत बल्कि दुनिया की अदालती तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई जज दूसरे जज को काम से रोक दे। मुझे एतराज वाले केस में काम से रोक दिया गया। इस तरह तो किसी पटवारी या चपरासी को भी काम से नहीं रोका जाता। मेरा ये एतराज है कि मैं आपके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त गुजार हूं। आप मेरे खिलाफ केस नहीं सुन सकते। इस पर चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने मांग दिए। इसका कोई मसला नहीं। आप उस केस में डायरेक्ट मुतासरा फरीक भी नहीं है। आपको वैसे ही इंसाफ मिलेगा जैसे किसी और को मिलता है। दौरान समाज से तारिक महमूद जहांगीरी ने ये मौका देख क्या किया कि को वारंटों की रिट कभी भी डिवीजन बेंच मैं भी जज। नादरीन, ये देखें कि वो कह रहे हैं इस तरह तो तारिक महमूद जहांगीरी, जिसे इस्लामाबाद में जिसमें मुस्लिम लीग नून के लोगों को कामयाब कराया गया, तो उनसे फार्म 47 मंगाने की सजा दी गई। उसकी 4 दहाइयों बाद उनके डिग्री केस बनाया गया, फिर कहते हैं पाकिस्तान में इंसाफ नहीं है। दूसरी तरफ नाजरीन, गुज़र अब से थोड़ी देर बाद अलीमा नूरीन नियाजी और उनकी बहन आज अडयाला जेल में अरकान असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के सेनेटर और बड़ी तादाद में पहुंचेंगे और पुलिस ने शुरू से ही अडयाला जेल में जाने वाले रास्तों पर नाके लगाकर रुकावटें जगह जगह खड़ी कर दी हैं। और याद रखें, इससे कबल 10 मरतबा
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سیل افریدی عدالت کے حکم پر اڈیالہ جیل گئے، کئی دیر بیٹھے رہے، انہیں ان سے ملاقات نہیں کرنے دی گئی، جس پر انہوں نے سخت احتجاج کیا۔ ان کے ہمراہ اراکین اسمبلی، وزراء اور کے پی کے ہوتے تھے، جس پر انہوں نے گزشتہ روز تنقید بھی کی کہ ایک وزیر اعلیٰ کے ساتھ یہ ناروا سلوک حکومت کے لیے بدنامی کا باعث ہے۔ ناظرین، جس ملک میں انصاف امید نہ ہو وہاں عوام سڑکوں پر آتی ہے۔ عمران خان کے مقدمات سب جھوٹے یا جھوٹے، یہاں تک کہ گواہ 9 مئی میں ڈالا گیا کہ عمران خان جب اپنی پارٹی کی میٹنگ کر رہے تھے، آپ کے لیے یہ بات جو آپ کو بتانا ضروری ہے، ہوا تھا کہ جب وہ پارٹی کی میٹنگ کرے تو ایک پولیس والا ٹیبل کے نیچے چھپ گیا جہاں بلی کا بچہ نہیں آ سکتا۔ عمران خان کے اس گھر میں زمان پارک میں درجنوں دفعہ ہماری بھی ملاقات ہوئی اور دیگر صحافیوں کی بھی ہوتی رہی، لیکن ایسا جھوٹا گواہ کے باوجود بھی انہیں یہ 9 مئی کا بنا دیا گیا۔ اب کیا عمران خان کو ملنے نہیں دیا جاتا؟ عمران خان کی مشیرہ کا کہنا ہے کہ ہمیں ہمارے قانونی حق سے روکا جا رہا ہے، ہم یا تو گرفتار ہوں گے یا اپنے بھائی سے ملیں گے۔ ہمارا بھائی پر جتنا ٹارچر کیا جائے وہ اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے اور مشکل حالات میں وہ اہم فیصلے کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو یہ نہیں جانتے، ان کا اب مقابلہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے نہیں، عمران خان سے ہے۔ انہوں نے کہا پچھلی مرتبہ میری بہنوں پر واٹر کین سے حملہ کیا گیا، وہ گرتی تھی پھر اٹھتی تھی، انہیں چوٹ آئی اور پھر ہم پر حملہ کیا جاتا۔ اراکین اسمبلی میں تھے، ایم این اے شاہد ہٹک کی ٹانگ بھی ٹوٹ گئی، لیکن حکومت جبر اور ظلم سے باز نہیں آ رہی۔ ناظرین یاد رکھیں کہ عمران خان سابق وزیر اعظم ہیں۔ جب نواز شریف جیل میں تھے تو ان سے درجنوں لوگوں کی روزانہ ملاقات ہوتی تھی، ایئر کنڈیشن لگا ہوتا تھا، تمام مراد ان کو ملتی تھی، ٹولیوں کی شکل میں لوگ ان سے ملتے تھے۔ تو دوسری طرف کچھ صحافیوں کا کہنا ہے کہ عمران خان کو گھر کا کھانا نہیں دیا جا رہا، ایک 8x8 کے چھوٹے سے سیل میں بند کیا گیا، ایکسرسائز جس ان کے لیے بہت ضروری ہے ان کو ایکسرسائز نہیں کرنے دی جاتی، قید تنہائی میں رکھا جاتا ہے۔ اس پر یو این او نے، گلف نیوز نے اور انٹرنیشنل میڈیا آواز اٹھا رہا ہے کہ پاکستان میں عمران خان کے خلاف انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں۔ ایک سینئر صحافی کا کہنا ہے کہ نواز شریف جب خود جیل میں تھے تو ان کا مینیو، کھانے پینے کا سامان کسی بھی ولیمے سے کم نہیں تھا۔ یہ بازی میں جب نواز شریف جیل میں تھے ان کا مینول کیا تھا، دنیا ٹی وی کی خبر ہے، یہ خود سنیے۔ اس میں نواز شریف صاحب کے جو آج کے کھانے کا مینیو ہے، اس میں آج کے دن چونکہ ڈیلی انہوں نے گھر سے کھانا آتا ہے، تو آج کے دن انہوں نے چکن شوربا، کیلے گوشت، اسٹیم روسٹ، سادہ چاول، دودھ، آدھا درجن کیلے، پپیتا، انار، دہی، تخم مرنگا اور کشمیری چائے، لسی، ٹوسٹ، روٹی اور اس میں نان بھی شامل تھے، اور ساتھ میں گھر سے آئی ہوئی 2 پلیٹیں اور 2 چمچ بھی شامل تھے۔ جی ٹھیک ہے، یعنی سابق وزیر اعظم کی بھرپور تواضع کی جا رہی ہے۔ یہ شہباز، شکریہ آپ کا۔ ناظرین ایک طرف تو سابق وزیر اعظم تو دوسری طرف سابق وزیر اعظم نواز عمران خان کو ان کی بہنوں سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، ان کے وکلا سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، اور ایک ہی ملک میں 3 قانون یہ اس کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ اس ملک میں ناانصافی اور ظلم عام ہے۔ بظاہر عمران خان کے مقدمات جھوٹے ہیں، ماں سوائے عوام کے باہر نکلنے کے، پرامن احتجاج کرنے کے علاوہ اس ملک میں بظاہر کوئی بھی صورتحال نظر نہیں آتی۔ ناظرین دوسری طرف جنرل فیض حمید ڈی جی آئی ایس آئی کا ڈرامہ بھی ایکسپوز ہو گیا۔ ابھی تک ان کا تفصیلی فیصلہ نہیں آیا کہ انہیں کس جرم میں 14 سال کی سزا سنائی گئی۔ اگر فیض حمید صاحب نے، سابق ڈی جی آئی سی نے، کیا ماضی میں اپنے سیاست میں مداخلت کی اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، اپنے اختیار المخالفین کی زندگی اجرن کی، تو یہ الزامات ٹھیک ہو سکتے ہیں، لیکن آج صحافیوں کو نوکری سے نہیں نکالا جا رہا؟ کیا یہ 6 جج جو ہائی کورٹ کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سپریم کورٹ میں انصاف کے لیے گئے، جو انہیں انصاف نہیں مل رہا، طارق جہانگیری جس نے صرف کہا کہ مجھے ہراساں کیا جا رہا ہے، انہیں انصاف نہیں ملے، ان پر جعلی ڈگری کا الزام لگا دیا گیا۔ کیا منصور علی شاہ انہوں نے رضائن دے دیا؟ کیا عمران خان کو یہ عدالتیں انصاف دے گی؟ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد تو انصاف کا خطرہ ہے۔ آج عمران خان کی بہنیں اراکین پی ٹی آئی کے اراکین اسمبلی سینیٹر اور جائیں گے، کیا پولیس دوبارہ حملہ کرے گی؟ کیا اس ملک میں
کو قانون اور آئین کی بجائے ظلم، زیادتی اور ناانصافی سے چلایا جائے گا جب تک عوام باہر نہیں نکلے گی۔ انٹرنیشنل میڈیا عمران خان کی آواز بن چکا ہے کہ اسے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے، اس کی زندگی کو خطرہ ہے، جیل مینول کے بعد اسے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، وہ سابق کرکٹر ہے۔ ناظرین، ایک ہی حل ہے کہ اوورسیئرز پاکستانی آواز اٹھا رہے ہیں، کے پی کے کی عوام اٹھا رہی ہے، لیکن پنجاب میں جبر، ظلم، ناانصافی، جھوٹے مقدمات، کاروبار کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ درست دوسری طرف ملک کی معاشی صورتحال تباہ حالی ہے۔ ان صورتحال میں عوام کو انصاف کے حصول کے لیے سڑکوں پر آنا ہوگا، ورنہ پاکستان میں انصاف نظر نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔